محمد مصطفیٰ کہیے رسول مصطفیٰ کہیے محمد مصطفیٰ کہیے خدا منگتے ہیں منگتے ہیں منگتے ہیں کرم کا سزا مانگ رہے ہیں منگتے ہیں کرم کا سزا مانگ رہے ہیں منگتے ہیں مانگتے ہیں میں تو کیا چیز ہوں
بادشاہ تھا بادشاہ تھا بادشاہ تھا بکریاں چراتا تھا بادشاہ تھا بکریاں چراتا تھا ہاں اسے یہ ہنر بھی آتا تھا